بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آئی آل یوٹیوب فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کیشن. سو آئی آل فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے، سب خوش پاش ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آمین. آج کی ویڈیو میں سب کے لیے لے کر آئی ہوں برائڈل سسٹرز پارٹی اور ویڈنگ اور ڈریسنگ کی آج کی ویڈیو ہے. یہ ویڈیو آج کل بہت ہی زیادہ ٹرینڈی بھی ہیں، لیٹسٹ بھی ہیں، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اس طرح کے ڈیزائنس ویئر کیے ہوئے. یہ مینان خان کا آپ لوگ لانگ گاؤن دیکھ سکتے ہیں، فل تلا وقت میں ہے اور اس کا ٹرینڈ بھی بہت زیادہ ہے. آپ لوگ پارٹی ویئر پر بھی ویئر کر سکتے ہیں، ویڈنگس پر بھی. یہ برائڈ کے سسٹرز کزنس پیسٹریز بھی زیادہ ویئر کر سکتی ہیں، اس طرح کی فراکس وغیرہ بنا سکتی ہیں، لہنگا وغیرہ، شرارہ، گرارہ، کراپ ٹاپ، دھوتی شلوار بنا سکتی ہیں، لانگ گاؤن بنا سکتی ہیں. یہ دیکھیں کتنا پیارا ہے لانگ گاؤن. شرارہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بلیک کلر کمبینیشن میں ہے، گوٹا ورک کیا گیا ہے اس کے اوپر. یہ ویلوٹی ڈریسنگ دیکھ سکتے ہیں، اوپن شرٹ ہے، یہ والی ویلوٹ کی اوپن شرٹ ہے. یہ مینار خان کا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، لانگ گاؤن ہے، اوپر اس کی امبرائڈری کی گئی ہے. ہاپ یو گائز لائک آل دیس موسٹ بیوٹیفل آئیڈیاز. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، لہنگا کتنا پیارا ہے، اس پہ اوپر میررز بھی ایڈ کیے گئے ہیں. یہ گوٹا ورک کا لہنگا ہے، ساتھ پہ اس کی کرتیز پر گوٹا ورک کیا گیا ہے، دین لہنگے پر اس کے تلا ورک کیا گیا ہے. ٹھیک ہے فرینڈس، اب دیجیے گا مجھے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں لیٹسٹ آئیڈیاز کے ساتھ، لیٹسٹ کلیکشن کے ساتھ، نیو ٹرینڈ آئیڈیاز کے ساتھ. تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا بہت زیادہ خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. ہماری ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. میں ویٹ کروں گی آپ کے کمنٹ کا. سو تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، تھینکس ونس اگین، ٹیک کیئر، بائے بائے.